بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پاکستان کے مختلف علاقوں میں بارشیں شروع ہو چکی ہے، لیکن آپ کے علاقے میں کب بارش ہوگی؟ کیا آپ یہ جاننا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کا جواب ہاں میں ہے تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لیجئے، کیونکہ اس ویڈیو میں ہم اگلے 3 روز کے موسم کی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ اور اگر ہاں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی جان سکے کہ اگلے 3 روز کے دوران پاکستان میں کہاں کہاں پر بارش ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یہ آج ہفتہ کے روز کے موسم کا نقشہ ہے، اور یہ 15 جون اتوار کے روز کے موسم کا نقشہ ہے، جس میں سندھ کے علاقوں میں بھی بارش کے امکانات دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ یہ سوموار کے روز ہونے والی بارشوں کا نقشہ ہے۔ تو ناظرین، بڑھتے ہیں اور رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آج ہفتہ کے روز کوہ سلیمان اور اس سے قریبی جنوب مغربی پنجاب کے علاقوں میں بادل بننے اور چند مقامات پر بارش اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ سیالکوٹ، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور، لاہور، گجرات، فیصل آباد سمیت بالائی پنجاب کے علاقوں میں بادل دیکھنے کو ملیں گے۔ 1-2 مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ وزیرستان، کرم، کوہاٹ، چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر بالائی اور مغربی علاقوں، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بھی اکثر علاقوں میں بارشوں کا امکان ہے۔ کوہلو، موسیٰ خیل، بارکاں سمیت بلوچستان کے شمال مشرقی چند علاقوں میں بارش ممکن ہے، جبکہ صوبہ سندھ میں آج سے جنوب مشرقی اضلاع میں پری مونسون ہوائیں داخل ہونے کا امکان ہے۔ عمرکوٹ، میرپور خاص، ترپارکر سمیت چند مقامات پر بادل بننے اور بارش کا امکان رہے گا۔ تاہم ناظرین، اتوار کے روز میرپور خاص، عمرکوٹ، ترپارکر، بدین، ڈپلو، ٹنڈوا لایار، ٹنڈو آدم، سکر، لاڑکانہ، شکارپور، میرپور ماتیلو، خیرپور، پنواکل سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ زیادہ تر مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ کراچی، حیدرآباد میں بادل دیکھنے کو ملیں گے، تاہم بارش کے امکانات کم ہے۔ امکانات کو مکمل طور پر رد نہیں کیا جا سکتا۔ ڈیرہ بگٹی، نصیر آباد، سبی، بیلا، جوب، بارکاں، قلعہ سیف اللہ، کوہلو، موسیٰ خیل، خوزدار سمیت بلوچستان کے بھی زیادہ تر علاقوں میں بادل بنیں گے، اور ان بادلوں سے کہیں کہیں پر تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم رحیم یار خان، چولستان کے علاقوں، کوہ سلیمان اور اس سے قریبی جنوب مغربی پنجاب کے علاقوں، جہلم، گجرات، ننکانہ صاحب، فیصل آباد، شیخوپورہ سمیت چند بالائی علاقوں میں بادل بننے اور کہیں کہیں پر تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ممکن ہے۔ وزیرستان، کرم، کوہاٹ، چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر بالائی اور مغربی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ سوموار کے روز 16 جون کو کراچی سمیت صوبہ سندھ کے بیشتر جنوبی علاقوں، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے بیشتر بالائی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ پنجاب کے زیادہ تر وسطی اور بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ صرف چند ایک مقامات پر یا 1-2% علاقوں میں بارش ہو سکتی ہے۔